अस्सलाम वालेकुम प्यारे व्यूवर्स, मैं बानी खान, आप लोग देख रहे हैं नारान डेली अपडेट। तो माशाल्लाह प्यारे व्यूवर्स, आज 26 अगस्त 2026 नारान में काफ़ी अरसे के बाद यहाँ पे बारान रहमत अल्हम्दुलिल्लाह सुम्मा अल्हम्दुलिल्लाह, बड़े खुश हैं हम लोग। मट्टी धूल सारी बैठ गई और इतनी ठंडी ठंडी बूंदें पड़ रही हैं, बंदा कह रहा है कि यार ये बर्फ़ है। तो ये देखते जाएं, 1 मिनट हुआ अभी बारिश स्टार्ट हुई है और बड़ी मोटी मोटी बूंदें बारिश की पड़ रही हैं और पहाड़ों पे इस टाइम पे धूप है, पहाड़ों पे धूप और बाबूसर टॉप पे भी अल्लाह कह रहा है कि सख्त वहाँ पे बारिश हो ताकि ये जो गर्मी है थोड़ी बहुत ये ख़त्म हो जाए। तो उम्मीद है इंशाल्लाह ये बारिश 1, 2, 4, 5 मिनट तक ये इसी तरह रहे। अगर इसी तरह रहेगी तो बड़ा मज़ेदार मौसम नारान में बनेगा। कि कभी कभार इस तरह होता है कि 1 मिनट बारिश ये लगती है, उसके बाद ख़त्म हो जाती है। अगर 5 से 7 मिनट भी ये इसी तरह रही तो नारान में लोग अपनी अपनी जैकेटें निकालेंगे। अल्लाह, बड़ा ठंडा मौसम बना हुआ है इस टाइम पे। सारे लोग निकले हुए हैं बाहर अपने रूम्स से। इस साइड पे भी गिलगित ड्राई फ्रूट से मैं ये वीडियो बना रहा हूँ। रोड पे जो लोग थे सारे अपने अपने होटलों में चले गए, रोड बिल्कुल खाली है क्योंकि ये बूंदें इतनी ठंडी हैं, जब ऊपर पड़ती है तो इंसान कहता है कि यार ये किसी ने बर्फ़ फेंकी है। इसके बाद मेरा क्लिप आप लोग देखेंगे जिसके अंदर यहाँ पे हमारे मैनेजर नासिर साहब हैं और इसरार भाई और अख्तर ज़ैब भाई गिलगित ड्राई फ्रूट वाले, वो भी यहाँ पे पानी फेंक रहे थे कि भाई मट्टी ऊपर ना आए। ये अल्लाह का कुदरत है। तो अल्हम्दुलिल्लाह बड़े खुश हैं जनाब हम। गुड मॉर्निंग प्यारे व्यूअर्स, माशाल्लाह से ज़बरदस्त मौसम देखें। मॉर्निंग का टाइम, नारान का मौसम और रोड की सिचुएशन इस तरह से। इस टाइम पे मैं अपने होटल समरलैंड के फर्स्ट फ्लोर पे मौजूद हूँ। सामने खूबसूरत बादल, पहाड़ और माल रोड की सिचुएशन आप लोगों को दिखा रहा हूँ। हमारे अंजुम महमूद भट्ट साहब ने तकरीबन 50 से 60 नए चेयर्स का आर्डर दिया था। वो कुछ तो पहुंच गई हैं। हमने अपने VIP फ्लोर में पिछले से पिछला व्लॉग आप लोगों ने देखा होगा, वहाँ पे लगाई हैं। अंदर से जो टूटी फूटी बाकी जो कुर्सियाँ थीं वो हमने लाइन पे फर्स्ट फ्लोर के बाहर यहाँ पे रख दी हैं। ठीक है जनाब। तो ये यहाँ पे टेबलें, कुर्सियाँ यहाँ पे अभी ये चेकआउट हुए, नमक नीचे गिरा दिया, खाना रोटी वगैरह ये हम लोगों ने साफ़ सुथरा करके। तो यहाँ पे आप लोग बैठें, पास डस्टबिन रखी है, सिलेंडर छोटा सा लेके आएँ, बर्तन लेके आएँ और यहाँ अच्छा सिलेंडर वहाँ से खाली लेके आप लोगों ने आना है। ठीक है, बंद गाड़ी होती है तो भरा हुआ सिलेंडर बिल्कुल लेके ना आए, आप लोग खाली लेके आए यहाँ से। खैर 30-40 रुपये पर किलो अगर महंगा भी है, LPG गैस महंगी भी है तो फिर भी कोई टेंशन नहीं। आप लोग अपने साथ खाली सिलेंडर लेके आएँ, ऐसी जगह पे रखें, चेयर्स पे बैठें। अंदर आप लोगों ने कमरा लिया हो और इस तरह बाहर अपना खाना आप लोग ख़ुद तैयार करें। अगर आप रेस्टोरेंट पे 3 टाइम का खाना खाते हैं 2 दिन, ठीक है, 3 दिन आप 3 टाइम का खाना खाते हैं किसी रेस्टोरेंट में बड़े वाले, ठीक है जनाब, उससे बेहतर ये है कि यहाँ पे आप लोग 3 दिन अपना खाना ख़ुद बनाएं तो वो ख़र्चे खर्चात बराबर हैं। क्योंकि रेस्टोरेंट में चीज़ें मेन्यू उनका एक तो हाई होता है और दूसरी बात है साथ में सर्विस चार्ज, ये टैक्स वो टैक्स कराते आपका काफ़ी ज़्यादा बिल बनेगा। उससे बेहतर नहीं है कि आप लोग ऊपर से जाके एक चिकन लेके आएँ या 1 किलो आप गोश्त लेके आएँ, 2 किलो गोश्त लेके आएँ, यहाँ पे कुकर रखें, बर्तन रखें, कोई पतीला वगैरह। अगर किसी चीज़ की आप लोगों को ज़रूरत हो तो हमारा किचन चल रहा है, हम आप लोगों को दे देंगे, कोई टेंशन परेशानी नहीं है। तो प्यारे व्यूअर्स, अपने साथ चाय की छोटी पतीली, कप तो डिस्पोजेबल भी मिलते हैं, इस तरह की कुछ चीज़ें लेके आ जाएं। सिलेंडर तो मेरे पास 2 इधर सिलेंडर पड़े हुए हैं। अभी मेरे एक सब्सक्राइबर आए हुए हैं VIP 2 में, उनको मैंने ये कहा बाहर का खाना खाने से बेहतर ये है कि जनाब आप एक काम करें, सिलेंडर मैं देता हूँ, 500 रुपये की गैस यहाँ पे भर दें और पतीला, प्लेटें वगैरह, देचके वगैरह ये मैं दे देता हूँ। तो आप लोग इजीली अपना खाना बनाएं, ख़ुद भी खाएं, बच्चों को भी खिलाएं। उन्होंने कहा डन हो गया जी, अल्लाह आपको जज़ाए खैर दे। तो ये बाहर टेरेस इसलिए कि जनाब आप लोग, ये थी जनाब फर्स्ट फ्लोर की बातें और मौसम भी मैंने आप लोगों को दिखा दिया। तो ये मॉर्निंग का टाइम है, अभी मुंह भी नहीं धोया और अभी फ्रेश होके इंशाल्लाह कपड़े शपड़े चेंज करके, उससे पहले 2-4 जो रूम्स खाली हैं उनकी मैंने बेडिंग वगैरह करनी है, डस्टिंग करनी है, वो करके उसके बाद फिर फ्रेश होके बाहर आके बैठने, ताकि जनाब
آئیں مہمان وغیرہ آئیں ان کو کمرے وغیرہ دے دیں. ٹھیک ہے. ریسیپشن پہ مینیجر میں نہیں ہوں, ہمارے ناصر بھائی مینیجر ہیں. تو یہ چیزیں کمرے جو ہیں, کمرے ابھی ہم نے کچھ ریڈی بھی کیے ہوئے ہیں. پھر بھی اپنے ویورز کے لیے میں کچھ کمرے دکھا دیتا ہوں آپ کی خاطر. ٹھیک ہے. 3 بیڈ والے بھی ہیں, 4 بیڈ والے بھی ہیں. یہ کپل روم بھی ہے, یہ دیکھیں یہ کپل روم ہے. اور 3 بیڈ پلس میٹرس, 4 پرسن کے لیے. صفائی بالکل اس کی نہیں ہوئی. انڈین سیٹ, اور یہ باہر اندر سے ٹیرس. اور مزے کی بات آپ لوگوں کو بتاؤں, وی آئی پی فلور پہ جب آپ لوگ جائیں گے اوپر, اس کا تو مزہ ہی الگ ہے. اور اس سائڈ میں چلتا ہوں, آپ لوگوں کو میں دکھا دیتا ہوں 4 بیڈ. یہ سنگل 2 پرسن کا ماسٹر بیڈ ہے, 2 یہاں پہ اور 1 میٹرس ہے. ٹھیک ہے جناب. واش روم اس کا کموڈ MWC دونوں ہیں, ابھی چیک آؤٹ ہوئے ہیں. کشادہ کھلا واش روم. اور اس طرح کے باقی کمرے بھی اس طرح کے, کچھ کمرے اندر کر کے ہوتے ہیں, کچھ باہر بالکل فرنٹ پہ ہوتے ہیں. تو یہ دیکھیں گے 4 سنگل بیڈ, 1 2 3 4. یہ 4 بیڈ والا روم دوستوں کے لیے. تو ہم نے شیٹنگ چینج کر کے یہ باہر پھینکی ہیں. تو باقی جو رہتے ہیں انشاءاللہ وہ بھی کرتے ہیں. چلتے ہیں جناب, ایک کمرہ چیک آؤٹ ہونے والا ہے وہاں پہ. ماشاءاللہ جی پیارے بھی, بس اتنی ٹھنڈی ہوا یہاں پہ چل رہی ہے. اللہ, یہ دیکھیں ٹھنڈی ہوا بالکل. یہ سامنے درخت آپ لوگ دیکھیں, چادروں کی آوازیں, اور بارش کا موڈ بنا ہوا ہے. بسم اللہ, دھواں ہی دھواں, ساری مٹی اوپر اٹھ رہی ہے ناران میں. یہ ابھی یہ ٹھنڈی ہوا چل رہی ہے. دیکھیں جی, کیا پتہ تھوڑی دیر کے بعد یہاں پہ شدید بارش ہو. امکان تو بالکل بنا ہوا ہے بارش کا. تیز ہوا چل رہی ہے ناران میں اس ٹائم پہ, بالکل تیز ہوا, اور بارش کا موڈ بنا ہوا ہے. اللہ کہہ رہا ہے تھوڑی دیر تک بارش ہو تو پھر سارے لوگ اپنی جیکٹیں نکالیں اپنے بیگوں سے جیکٹیں. یہ لوگ نکالیں, اتنی اللہ کرے کہ ٹھنڈ ہو یہاں پہ. یہ ٹاپ فلور سے آپ لوگوں کو میں ناران کا بازار عصر سے پہلے کے مناظر ہیں. تقریباً 3 ساڑھے 3 بجے کا ٹائم ہے, اور ٹھنڈی ہوا, مٹی اٹھ رہی ہے جناب. گلگت ڈرائی فروٹ والوں نے فوراً 1 بوتل پانی لے کے باہر پانی گرانا شروع کیا, تاکہ بھائی یہ جو مٹی ہے اندر ان کی دکان میں جو کھانے کی چیزیں اس کے اوپر مٹی نہ لگے. اسرار بھائی اور اختر زیب بھائی ہیں. چلتا ہوں پیارے ویورز نیچے جی. ساتھ ہمارے ناصر بھائی ہیں, دیکھیں انہوں نے بھی 1 بوتل اٹھا کے پانی باہر گرانا شروع کیا, تاکہ یہاں سے مٹی اٹھ کے اندر ہوٹل کے کمروں میں نہ چلی جائے. تو ہوا اتنی تیز چل رہی ہے, ہر بندوں نے یہ باہر پانی گرانا شروع کیا. ناصر بھائی نے تو اتنی چھوٹی بوتل اٹھائی ہے جس طرح بندہ کہہ رہا ہے کہ قات ہے جی یہاں پہ پانی کا ناران میں. ہاں رحمان, بڑی سی بالٹی بھر کے یہاں پہ باہر گرا دو رحمان. وہ نیچے آپ لوگوں کو اگر میں دکھا دوں تو یہ پانی آپ لوگوں کو نظر آ رہا ہے. یہاں پہ بھی لوگوں نے پانی گرایا ہوا ہے. رات کا منظر ہے ناران. ابھی تھوڑی دیر پہلے مغرب کی نماز پڑھ کے آئے ہوئے ہیں, عشاء کی نماز سے پہلے کا ٹائم ہے. ناران مال روڈ مین بازار آپ لوگ یہ دیکھ رہے ہیں. دیکھیں اس ٹائم پہ یہ سچویشن ہے. الحمدللہ دن کو تو بڑا یہاں پہ سنسان سا ماحول ہوتا ہے, اور رات مغرب سے پہلے مغرب کے بعد یہاں پہ ماحول بنا ہوا ہوتا ہے. گاڑیاں آ رہی ہیں جا رہی ہیں. تو یہ مین بازار کی تازہ سچویشن. یہ اوپر دیکھیں جی, یہ کافی والا جی. ویلکم ٹو ناران. ماشاءاللہ سے پیارے ویورز, شاہد بھائی ایک مرتبہ پھر ہمارے ہوٹل سمر لینڈ میں تشریف لائیں فیملی کے ساتھ. السلام علیکم سر. انتہائی خوشی ہوئی اپنے بھائی سے دوبارہ مل کے. تو پچھلی مرتبہ بھی آپ آئیں تو راستے کا سفر آپ کا کیسا رہا؟ بہت زبردست. تو ابھی یہ آپ نے جیکٹ بھی پہنی ہے, اس کا مطلب ہے آپ کو ٹھنڈ لگ رہی ہے. موسم ہو گیا ٹھنڈا ماشاءاللہ, اور نیچے اچھی خاصی ہبس ہے ابھی بھی.
لیکن شکر ہے نوشہرہ سے آپ؟ ہاں، اور ٹھیک بہت اللہ کا شکر ہے، یہاں موسم بہت اچھا ہے. آج ہلکی پھلکی بارش بھی ہے. ہاں. اور روڈ کے حوالے سے بتائیں، مانسہرہ سے ناران کا روڈ بالکل کیسا ہے؟ زبردست ہے جی، آپ کو بالکل کوئی ٹینشن نہیں ہے روڈ کی. روڈ بالکل اپنی گاڑی پہ ایزیلی بندہ آ سکتا ہے. ایزیلی بامسر ٹاپ تک جائیں. اور جو لوگ ابھی آنا چاہیں، ضرور کمروں آئیں کا جی. کرایہ کتنا میں ڈسکاؤنٹ کہتا ہوں کہ ابھی بھی کوئی نہ آئے نا تو وہ ظلم کرے گا اپنے آپ سے. بالکل ٹھیک ہے، جزاک اللہ جی. یہ جناب ہمارے شاہد بھائی ہیں، وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ ابھی بھی اگر جو بندے نہیں آتے اس خوبصورت موسم میں، ٹھنڈا موسم میں، اور کمرے کا کرایہ بالکل مناسب، وہ بندہ اپنے آپ کے ساتھ زیادتی کر رہا ہے. تو نوشہرہ سے یہ آئے ہوئے ہیں فیملی کے ساتھ ایک مرتبہ پھر یہاں پہ. تو دل سے شکریہ، پرانے کسٹمر، پرانے میرے سبسکرائبر اپنے بھائی بانی بھائی کے پاس ملنے کے لیے آتے ہیں. دل سے ان کا میں شکریہ ادا کرتا ہوں جی. اللہ کرے آپ لوگ خوش اور خوش رہیں. ہماری یہ دعائیں ناران سے. اپنا بہت زیادہ خیال رکھیے گا جی. اللہ حافظ.